بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، گرین کیری چینل میں ویلکم، خوش آمدید۔ ست بسم اللہ جی آئے نو، کتنا پیارا پھول ہے اور کتنے اچھے طریقے سے یہ کھلا ہوا ہے۔ دوستو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے چہروں پر اسی طرح مسکراہٹیں رکھے، ہمارا دامن خوشیوں سے بھرا رکھے، ہم سب پر اپنی لاکھوں لاکھوں رحمتیں نازل فرمائے۔ دوستو آج میں نے ایک چھوٹا سا پیغام آپ سب لوگوں کے گوش و گزار کرنا ہے کہ آپ لوگ کسی کے بھی چینل پر جائیں، اپنے پیارے دوست کے گھر جائیں یا کسی نئے دوست کے گھر جائیں تو ویڈیو کو ہاف سے زیادہ دیکھیں۔ اس میں بہت بڑی لاجک ہے جو آہستہ آہستہ ایک یوٹیوبر کی سمجھ میں آتی ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے ہمیں نئی نئی باتوں کا پتہ چلتا ہے۔ اگر کسی کو اچھی تھیوری معلوم ہے اور دوسرے لوگوں تک وہ شیئر کرتا ہے تو اس کا بھی بھلا ہے اور دوسروں کا بھی بھلا ہے۔ اس کا اجر اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں دینا ہے اور کسی نہ کسی صورت ہمیں ضرور ملنا ہے۔ ایک سیکنڈ کا دسواں حصہ بھی نہیں لگتا ویڈیو کو لائک کرنے میں، لائک کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیں۔ میں نے اپنی ڈیلی روٹین میں یہ کام شروع کر دیا ہے، میں نے اپنے تمام دوستوں کے نوٹیفیکیشن آن کیے ہیں، سب کے گھر جا رہا ہوں، جس ویڈیو پر بھی جاتا ہوں اس کو لائک ضرور کرتا ہوں۔ یہ میرا مشن ہے اور اس مشن میں آپ سب لوگ میرا ساتھ دیں، انشاءاللہ کامیابی ہمارے قدم چومے گی۔ دوستو کمنٹس باکس کھلا ہوا ہے، دل کھول کر اپنی رائے کا اظہار کریں۔ پھر ملیں گے ایک اچھی سی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔